अल्लाह अकबर। अपनी इज्जत और हुजूर की तरफ से अल्लाह की शरण लेते हैं, बार-बार अपने रसूल हजरत मुहम्मद रसूल
اللہ وسیلہ پاک اور تمام فقرا اولیاء اللہ کے وسیلہ پیش کرتے ہیں. ہماری اس کاوش کو قبول و منظور فرما اور جن لوگوں نے اس کار خیر میں حصہ دیا ان کو اجر عظیم عطا فرمایا. یا رب العالمین کروڑ ہاتھ تیری بارگاہ میں شکر ادا کیا. یا آپ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی اور یہ سعادت عطا فرمائی, ہم سب کو مزید ایسی سعادت نصیب فرمائی, ہمارا ظاہر باطن اچھا فرمائی. یا اللہ اپنے اس گھر سے جامع مفتی صدیقی لاسانی سے ہر اس قسم کی ہدایت جاری کرنا, آمین. مخلوق خدا کی خدمت کرنے کی توفیق عطا, آمین. اپنا اور اپنے محبوبوں کا قرب خاص عطا, آمین. اپنا وصل عطا فرما, آمین. یا رب العالمین یہ جو تیرے محبوبوں کے پیارے نام نندہ کیے گئے ان کا بلا تیری بار کا سب کی نیک دلی مرادیں پوری فرما, آمین. سب کو ہر قسم کے شر سے محفوظ, اسلام اور پاکستان کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما, اور یہ اللہ کو غلبہ عطا فرما, صحیح کام کرنے کی توفیق عطا فرما. جو لوگ بھی عقیدت محبت رکھتے حاضر ہیں غائب ہیں سب پر اپنا فضل و کرم فرما. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, حق حضرت محمد رسول اللہ, حق آل سید, حق اولیاء اللہ. اللہ اللہ علیہ وسلم.